بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آپ سب لوگ کیسے ہو؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ جہاں بھی رہو خوش رہو آباد رہو۔ دوستو، آج ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں ہونڈا کے ساتھ، جو بہت ہی اچھے کنڈیشن کا ہے اور بہت ہی مناسب قیمت ہے۔ بھائی جو ہے جو بھائی سیل کرنا چاہتا ہے، ارجنٹ سیل کرنا چاہتا ہے، تو جس کو بھی پسند ہے جلدی کر لیجئے۔ بہت ہی سستی گاڑی ہے اور بہت ہی اچھے کنڈیشن کا ہے دوستو۔ دوستو، گاڑی جو ہے ہونڈا سیوک 2017 ماڈل ہے۔ چھوٹی سی گزارش یہ بھی ہے دوستو، اگر آپ ہمارے چینل پر نہیں تو پلیز اس کو سبسکرائب کر دیجئے۔ ہونڈا سیوک 2017 1.8 اوریل یو جی جو ہے اسلام آباد نمبر پلیٹ ہے اس کا، بالکل صاف ستھری گاڑی ہے دوستو۔ گاڑی میں کوئی فالٹ نہیں ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے، گاڑی میں کوئی مکینیکل ایشو نہیں ہے، ڈینٹنگ پینٹنگ کچھ نہیں ہے، گاڑی میں بالکل ہی اچھے کنڈیشن کا ہے دوستو۔ اندر سے باہر سے ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں، بالکل صاف ستھری گاڑی ہے اور ڈاکومنٹ جو ہے پورا اس کا کلیئر ہے دوستو، ہینڈ بائی ہینڈ ہے۔ اسمارٹ کارڈ ہے گاڑی کا، جو گاڑی کا پیپر ہے، جو کاغذات ہے گاڑی کا، وہ بھی پورا اوریجنل ہے 100% گارنٹی کے ساتھ ہے۔ اس میں بھی کوئی بوگل یا کوئی دو نمبر ہی نہیں ہے، پیپر جو ہے بالکل اوریجنل ہے دوستو۔ بمپر ٹو بمپر جینون گاڑی ہے دوستو۔ ایکسپیکٹ 10 انچ ایریا کلر ہو گیا ہے اس میں، تقریباً 10 انچ کا ایک جگہ جو ہے اس میں کلر ہو گیا ہے یعنی، اور باقی جو ہے اندر سے باہر سے بالکل بمپر ٹو بمپر جینون گاڑی ہے دوستو، یعنی آلموسٹ نیا کار ہے دوستو۔ اور لیدر کا جو ہے انٹیریئر ہے اس کا، اندر سے بالکل سیٹ کا جو ہے باقی سب کچھ اس کا لیدر کا ہے، سیٹ کا کور وغیرہ جو ہے۔ ٹائر جو ہے 100% نئے ہیں دوستو، اور اس کا جو کلومیٹر جو ڈرائیو ہو چکی ہے گاڑی 52,000 یعنی 52,000 جو ہے اس ٹائم گاڑی جو ہے ڈرائیو ہو چکی ہے دوستو۔ گاڑی جو ہے ابھی اس کا جو اسلام آباد میں بھی آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں اور پشاور میں بھی آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ جو بھائی اس کو بیچ رہے، جو بھائی اس کو سیل کرنا چاہتے ہیں، اس کا کانٹیکٹ نمبر، اس کا موبائل نمبر جو ہے ہم ڈسکرپشن میں مینشن کر دیں گے، وہاں سے آپ اس کے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، وہاں سے آپ نمبر اٹھا کے اس کے ساتھ بات کر سکتا ہے۔ تو آپ پشاور میں بھی گاڑی دیکھ سکتے ہیں اور اسلام آباد میں بھی گاڑی دیکھ سکتے ہیں۔ باقی گاڑی کا جو نمبر پلیٹ ہے، جو کاغذات ہے، وہ اسلام آباد کے ہے دوستو، اور اندر باہر سے بالکل جن بنے 10 انچ کا ایریا صرف اس کا جو ہے ڈینٹنگ پینٹنگ وغیرہ ہو گیا ہے۔ باقی گیئر جو ہے اور سسپینشن 100% گارنٹی کے ساتھ ہے۔ انجن میں کوئی مکینیکل ایشو نہیں ہے، زبردست کنڈیشن کا ہے۔ ٹائر 100% نئے ہیں۔ اندر سے سیٹ جو آپ دیکھ رہے ہیں دوستو، پورا لیدر کا ہے، بالکل زبردست کنڈیشن کا ہے۔ تو جس بھائی کو پسند ہے، جو بھائی خریدنا چاہتے ہیں اور جو بھائی مزید معلومات حاصل کرنا چاہتا ہے، ڈسکرپشن میں جائیے، وہاں جو ہے بھائی کا کانٹیکٹ نمبر، جو اس کا موبائل نمبر ہے، ہم مینشن کر دیں گے۔ تو آپ اس کے ساتھ واٹس ایپ پہ بھی بات کر سکتے ہیں اور آپ اس کو کال بھی کر سکتے ہیں۔ ڈیمانڈ جو بھائی کا ہے 35,50,000 بھائی کا ڈیمانڈ ہے۔ ہونڈا سیوک 2017 ماڈل ہے دوستو 1.8 کا، اور 35,50,000 جو ہے بھائی کا ڈیمانڈ ہے۔ باقی آپ اس کے ساتھ فون پہ بات کر سکتے ہیں، پرائس جو ہے اوپر نیچے آپ اس کے ساتھ ڈسکس کر سکتے ہیں دوستو۔ گاڑی میں کوئی فالٹ نہیں، 100% گارنٹی کے ساتھ ہے دوستو۔ اندر باہر سے بالکل جن بنے، صرف اس میں 10 انچ کا ایریا جو ہے وہ پینٹ ہو گیا ہے، باقی پورا اندر سے باہر سے جن بنے ہیں۔ اور الاؤ ریم پہ باقی آپ دیکھ سکتے ہیں، سب کچھ اس کا اوریجنل ہے دوستو۔ سیوک ہونڈا سیوک 2017 ماڈل ہے، 35,50,000 بھائی کا ڈیمانڈ ہے، اور بھائی کا جو کانٹیکٹ نمبر ہے وہ ڈسکرپشن میں آلریڈی ہم مینشن کر دیں گے، تو وہاں سے نمبر اٹھا کے آپ اس کے ساتھ بات کر سکتے ہیں۔ دوستو، ویڈیو اگر پسند آئے تو اس کو لائک کر دیجیے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، ہمیں بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ ملتا ہے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔